अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूँ रिदा और आप लोग देख रहे हैं रिदा फ़ातिमा यूट्यूब चैनल। तो काफ़ी दिनों बाद नावल अपलोड करने वाली हूँ, उसके लिए सॉरी। तो अभी हम नावल को स्टार्ट करते हैं। ये दोपहर का वक्त था। इस्तांबुल में इस वक्त तेज़ धूप निकली थी। महानूर सर पे स्कार्फ लिए यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में बैठी थी और इसकी नज़र सेल फ़ोन पर थी और आज वो खुश लग रही थी। वो उठी और अब ट्रैक पर चलने लगी। मोबाइल अब इसके कोट की जेब में था। सामने से अनाया आती दिखाई दी। कहाँ थी आप मोहतरमा, अनाया बोली। कोहे काफ गई थी तुम्हारे लिए लड़का पसंद करने, महानूर बोली। फिटे मुँह तुम्हारे, अनाया सख्त बदमज़ा हुई थी। अच्छा मोबाइल कहाँ है तुम्हारा, इतनी कॉल्स कर चुकी हूँ मेरे हाथ में। दफ़ा हो जाओ, तुम 3 दफ़ा कॉल की है, वो भी 5-5 सेकंड की। याद रखो तुम जहन्नुम में जाओगी। टेंशन ना लो, तुम्हें साथ ही लेकर जाऊंगी। और इस वक्त जन्नत भी आ गई। वो महानूर का चेहरा देखते हुए मुस्कुराई। वो जब जब महानूर का चेहरा देखती थी तो इसके दिल को सुकून मिलता था। तुम्हारे पाँव अब कैसे हैं नूर। मेरे ख्याल से जन्नत, पाँव को छोड़ो, इसकी ज़ुबान का पूछना चाहिए, वो कैसी है। पहले से ठीक हूँ। फिर वो वापसी के लिए निकल पड़ी। सबसे पहले नूर अंदर दाखिल हुई, फिर जन्नत और आखिर पर अनाया। अलबत्ता वो अपने साथ वाले कमरों का दरवाज़ा बजाना नहीं भूली थी। अभी वो पूरी तरह से बैठी नहीं थी जब वो दरवाजे में आकर खड़ा हो गया। हमारे कमरे का डोर किसने नॉक किया था, वो नूर को देखते हुए पूछ रहा था। नूर जो अभी अपने जूते उतार रही थी वो एकदम से चिढ़कर बोली, मैंने नहीं किया था, किसी और से जाके पूछें। तो मैंने कब कहा है कि आपने किया था। तो फिर आप मुंह क्यों छुपा रही हैं। अगर आपने नहीं किया तो कौन छुपा रहा है मुंह। भाई साहब, मैं तो आपको मुंह दिखाना ही नहीं चाहती, आप ही पीछे पड़ गए हैं मेरे। अच्छा बस करो नूर, जन्नत बोली। हारिस, हमने डोर नॉक नहीं किया था, आप किसी और से पूछें। और अगर आप बिना इजाज़त के हमारे रूम में दाखिल हुए तो आपके ख़िलाफ़ कंप्लेन कर दूंगी। मेरे ख़िलाफ़ मुझे ही कंप्लेन करेंगी, वो हल्की आवाज़ में बोलता बाहर की तरफ चला गया। पहले ही इस लड़की के भाई कहने से हारिस का दिल टुकड़ों में टूटा था। करवा ली तुमने अपनी इज़्ज़त एक बार फिर। वो इब्राहिम के सामने मुंह बना के बैठा था। मैं अपनी इंसल्ट का बदला लेने गया था। हाँ, और एक बार फिर से इंसल्ट करवा के आ गए। और इब्राहिम कब से इसकी सड़ी हुई शक्ल देखकर हंसे जा रहा था। ये रात का वक्त था। अनाया अपने बिस्तर पर विराजमान अपने घर वालों से बातों में मसरूफ़ थी। वो गोरी लड़की न जाने कहाँ थी। और महानूर जन्नत के साथ वॉक पर गई थी। इस्तांबुल की वो सड़कें बेहद पोशीदा थीं और ये वो वाहिद चीज़ थी जो महानूर को पसंद आई थी। वो दोनों खामोशी से इधर उधर देखती चल रही थीं। तभी अचानक महानूर ने महसूस किया कि कोई इसके बिल्कुल पास से गुज़रा है। सियाह जैकेट, वाइट जॉगर्स। इसका दिल बेसाख्ता ज़ोर से धड़का। 1 2 3। तीसरे कदम पर महानूर ने बेसाख्ता पलट कर देखा। वो सियाह जैकेट वाला लड़का अपने ध्यान में मगन दूर जा रहा था, लेकिन महानूर रुक गई थी। कदम आगे ही नहीं बढ़ रहे थे। दिल इतनी तेज़ी से धड़क रहा था। ये क्या हो रहा था। वो हवास बाख्ता हुई। क्या हुआ नूर। जन्नत ने इसका कंधा छुआ तो वो बुरी तरह डरी। जन्नत, कुछ नहीं हुआ, हम वापस चलें। हाँ चलो चलते हैं। और जब नूर ज़रा सा आगे बढ़ी तो जन्नत ने पलट कर देखा। वो सियाह जैकेट वाला लड़का एक कॉफ़ी शॉप में दाखिल हुआ था। वो सर झटक कर आगे बढ़ गई और इस रात महानूर को तेज़ बुखार ने आ घेरा। अगरचा इसकी तबीयत शाम से ही बोझल थी, मगर वो वॉक से वापस आई तो बुखार यकदम तेज़ हो गया और बुखार ने इसे इतना बेसुध कर दिया कि इसे सब कुछ भूल गया, यहाँ तक कि वो सियाह जैकेट वाला लड़का भी। इसने ख्वाब में देखा जंगल तारीक था, ना धूप निकली थी बल्कि धड़ाधड़ बारिश बरस रही थी। वो लड़का अपने घोड़े पे सवार इसी जगह पे खड़ा था। बारिश के कतरे मुसलसल इसको भिगोए जा रहे थे और लिबास बदन से चिपक गया था, मगर वो था कि हर शय से बेनियाज कहीं कान लगाए बैठा था।
اس نے نظر ادھر ادھر گھمائی مگر شاید وہاں اس کے علاوہ کوئی موجود نہیں تھا، مگر شاید کوئی تھا۔ اس نے سر گھما کے دیکھا، کوئی شے درخت کے اوٹ میں ہوتی دکھائی دی۔ اس نے گھوڑا تعاقب میں دوڑانا چاہا، مگر یہ کیا، گھوڑا قدم ہی نہیں اٹھا رہا تھا۔ اس نے ایڑ لگانی چاہی مگر بے سودھ۔ پھر بے بسی سے اس نے اس سمت دیکھا، بارش ابھی بھی برس رہی تھی، منظر دھندلے تھے، وہ درخت دور تھا اور گھوڑا حرکت نہ کرتا۔ اتنے میں زور سے بجلی کڑکی اور پھر ایک آواز کانوں میں پڑی، وہ شاناسا سی آواز۔ مگر وہ کس کی آواز تھی، کس کا لہجہ تھا، کہنے والا کیا کہتا تھا؟ وہ ہر شے سے لا علم تھا اور یہ لا علمی عذاب تھی۔ اس نے بے بسی سے سر جھکا لیا اور پھر اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ اٹھ کر بیٹھا، نہ پانی پیا، بس کروٹ بدل دی۔ اس کی پیشانی آج بھی پسینے سے تر تھی۔ ماہ نور کا بخار اتنا شدید تھا کہ وہ یونیورسٹی بھی نہ گئی۔ یہ ایک بیکار سا دن تھا۔ جنت نے اس کی خاطر چھٹی کر لی تھی، البتہ عنایا کا جانا ضروری تھا کیونکہ آج کل کچھ ترکش لڑکیوں کے ساتھ اس کے تعلقات بہت اچھے تھے۔ اسے ذرا سا ہوش آیا تو جنت اس کے لیے ناشتہ لے آئی۔ نور، اگر طبیعت زیادہ خراب ہے تو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ نہیں جنت، اس کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہوں اب۔ اوکے، پھر ایسا کرتے ہیں کہ اس نے ایک لمحے کے لیے سوچا، تم ناشتہ کرو پھر کہیں شاپنگ کے لیے چلتے ہیں۔ اوکے ٹھیک ہے، ماہ نور نے سر ہلایا۔ ناشتے کے بعد وہ مختلف شاپنگ مالز گھومی۔ نور کی طبیعت حشاش بشاش ہو گئی۔ انہوں نے جوتے خریدے، آئس کریم کھائی، کافی پی، تصویریں بنائیں اور جنت کا ہینڈ بیگ گم گیا۔ اس بیگ میں اچھی خاصی رقم تھی۔ ان دونوں نے کچھ کپڑے خریدے تھے اور پیمنٹ کرنی تھی، اور اب جنت کا بیگ گم گیا تھا۔ صرف جنت ہی بیگ لائی تھی کیونکہ ماہ نور کو ہوش نہیں تھی۔ یہ دونوں ایک دم سے پریشان ہو گئیں۔ اس اجنبی ملک میں ان دونوں نے خود کو تنہا محسوس کیا تھا۔ وہ عنایا کو فون ملا رہی تھی لیکن اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ جنت نے خوف سے فون کو دیکھا اور پھر ایک نمبر نکالا اور پھر اس پر کال کی۔ اس کے پاس حارث آخری امید تھی۔ تم اس کو کیوں کال ملا رہی ہو؟ نور بولی۔ کیونکہ ہمیں اب اس کی ضرورت ہے۔ جنت یہ کہہ کر سائڈ پہ ہو گئی۔ فون کان سے لگایا ہوا تھا اور تقریباً 15 منٹ کے بعد وہاں پر ایک لڑکا پہنچا۔ اس کے بال ماتھے پہ گر رہے تھے اور وہ آج بھی سیاہ کوٹ میں تھا۔ میں یہاں قریب ہی تھا اس لیے حارث نے مجھے آنے کو بول دیا۔ یہ جنت کو پہلے سے جانتا تھا۔ اس وقت یہ اردو میں بات کر رہے تھے کیونکہ ابرام اور حارث کو اردو آتی تھی، زیادہ نہیں لیکن تھوڑی بہت۔ ابرام نے ان کا بل ادا کیا۔ میں آپ کو آپ کے پیسے واپس کر دوں گی۔ خیر ہے، آپ ویسے بھی ہماری مہمان ہیں، اسے ہماری طرف سے تحفہ سمجھ لیں۔ اور اپنے بیگ کے بارے میں آپ پریشان نہ ہوں، وہ مل جائے گا۔ کیا آپ کو یاد ہے آپ نے آخری بار اپنا بیگ کہاں کھولا تھا؟ جنت نے ذہن پر زور دیا۔ وہ جب یہاں داخل ہوئی تھی تو بیگ اس کے کندھے پر تھا۔ پھر وہ لفٹ پہ سوار ہوئیں اور پھر ایک دکان میں داخل ہوئی تھی۔ کاؤنٹر پر اس نے بیگ چھوڑا تھا اپنے بال باندھنے کے لیے، اور پھر وہ خالی ہاتھ دکان سے نکل آئی تھی۔ میں نے بیگ وہ سامنے والی دکان میں چھوڑا تھا، جنت بولی۔ ٹھیک ہے، آپ پریشان نہ ہوں، بیگ آپ تک پہنچ جائے گا۔ چلیں، ابرام نے ان دونوں کو کہا۔ جی چلیں۔ جنت نے یہ بولتے ہوئے گردن گھما کر نور کو دیکھا۔ ماہ نور، کیا ہوا ہے؟ تم ٹھیک ہو؟ ماہ نور کے چہرے پر موت کی زردی چھائی ہوئی تھی۔ چہرہ جھکا ہوا تھا اور آنکھیں بند تھیں۔ کیا ہوا ہے نور؟ جنت نے ایک بار پھر پوچھا۔ واپس چلو نا، وہ منت کر رہی تھی۔ نظریں جنت کے چہرے پر فکس ہوئی تھیں۔ اگر نگاہ بھٹک جاتی تو؟ اگر نگاہ ٹھہر جاتی؟ اس سے خود کو لاچار پایا تھا۔ واپس چلو پلیز۔
اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، کچھ تھا جو اس کو بھٹکا رہا تھا، مگر یہ نہیں بھٹکے گی۔ اس نے خود سے عہد کیا اور وہاں سے نکل پڑی۔ جنت بھی اس کے پیچھے جانے لگی جب ابرام بولا، میں چھوڑ دیتا ہوں آپ دونوں کو۔ وہ انہیں اپنی گاڑی میں بٹھا کر ہاسٹل چھوڑ گیا تھا۔ راستے میں کسی نے کوئی بات نہیں کی۔ جب نور گاڑی سے اترنے لگی تو ابرام نے یوں ہی بیک وے مرر سے اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ لڑکی پریشان لگ رہی تھی۔ I'm really sorry guys، میں نے کافی دنوں بعد یہ والا ایپیسوڈ اپلوڈ کیا ہے کیونکہ کچھ مصروفیات ہی اتنی تھی کہ ٹائم نہیں مل رہا تھا بالکل بھی۔ تو مجھے جیسے ہی ٹائم ملا میں نے اس کا وائس اوور دیا اور اب میں انشاءاللہ جلدی سے اسے پوسٹ کرنے والی ہوں۔ تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے۔